फहीम स्पीक्स के तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को जन्नत की हूरों के बारे में बताऊं। आज का हमारा सवाल बहुत ही दिलचस्प सवाल है कि मर्द हजरात को जन्नत में हूर अलीन मिलता है, यानी हूरें मिलती हैं, लेकिन औरतों को क्या मिलता है? ये एक ऐसा सवाल है जो हमें कई बार आता है और दर हकीकत ये वो चीज़ है जो हम में से बहुत से लोग पूछते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, हमारे पास जन्नत के बारे में जो भी महदूद इल्म है उससे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आगाह किया है। चंद नुकात ऐसे हैं जो बतौर मोमिन खवातीन को याद रखने चाहिए। जब इस तरह के सवालात होते हैं, सबसे पहले तो अल्लाह सबसे ज़्यादा इंसाफ करने वाला और रहम करने वाला है। याद रखने की पहली और अहम बात यह है कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन है जिसकी हम यहाँ बात कर रहे हैं। याद रखो कि वो रहमान और रहीम है, वो जो आदिल है और उससे बढ़कर कोई आदिल नहीं, और वही आदिल है और उससे ज़्यादा आदिल कोई नहीं। वो आपको कभी मायूस नहीं करेगा या आपके साथ नाइंसाफ़ी नहीं करेगा। अगर उसने मर्दों से जन्नत हूर अलीन का वादा किया है तो यकीनन वो जन्नत की मोमिन औरतों को भी इतना ही खुशकन चीज़ अता फरमाएगा। अगर कोई नेक अमल करे, खा वो मर्द हो या औरत, और ईमान वाला हो, तो वो जन्नत में दाखिल होंगे और उन पर जरा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा। अल्लाह ताला ने मर्दों और औरतों को मुख्तलिफ तरीके से पैदा किया। याद रखने की एक और बात यह है कि जो चीज़ खवातीन को खुश करती है वो मर्दों की खुशनुदी से मुख्तलिफ हो सकती है। तो क्या वो नहीं जानता जिसने हमें पहले पैदा किया, जिसने सब चीज़ें पैदा की हैं? तो उस पर पुख्ता यकीन रखो और उस पर अंधा भरोसा रखो। सुभान ताला, वो जो तुम औरतों को और तुम्हारी फितरत को सबसे बेहतर जानता है, और वो जो जन्नत की औरतों को वो देगा जो उसके लिए बेहतर हो। सूरह फसलत में आयत नंबर 31 और 32 में अल्लाह ताला फरमाता है, उसमें तुम्हारे लिए वो सब कुछ होगा जो तुम्हारे दिल चाहेंगे। जन्नत में नेक औरत का उसके शौहर से निकाह होगा और वो उस पर राजी होगी। अल्लाह ताला मोमिन औरतों का निकाह उनके दुनिया के शौहरों से कर देगा अगर वो साले हों और उन्हें उस पर राजी कर दे। और अगर किसी औरत ने अपनी दुनियावी जिंदगी में शादी ना की हो या उसका शौहर अहले जन्नत में से ना हो, तो अल्लाह ताला उसका निकाह जन्नत में किसी मोमिन मर्द से कर देगा। औरतें अपने शौहरों और बच्चों और ख़ानदानों के साथ जन्नत में अपने अपने दायरों में रहेंगी और वो उस पर मुतमईन होंगी। प्यारे बहन भाइयों, सूरह रद में आयत नंबर 30 में अल्लाह ताला फरमाता है वो वहाँ दाखिल होंगे और अपने बाप दादा, उनकी बीवियों और उनकी औलाद में से नेक लोग भी। तुम और तुम्हारी बीवियां बाग में दाखिल हो जाओ, तुम खुश हो जाओगे। उनके लिए सोने की ट्रे और प्याले लाए जाएंगे और उसमें वो सब कुछ है जिसकी खुशी नफ्स और आंखों को मीठी लगेगी, और तुम वहां हमेशा रहोगे। ये वो बाग है जिसका तुमको वारिस बनाया जाएगा उन अमाल की वजह से जो तुम करते हो। इसमें तुम्हारे लिए बहुत सारे फल हैं, जहां से मर्जी खाओ। इब्ने कसीर ने कहा, वो जन्नत की औरतें अपनी निगाहें नीची रखती हैं और अपने शौहरों के अलावा मर्दों की तरफ नहीं देखती। एक रिवायत में बयान है कि उनमें से एक अपने शौहर से कहेगी, अल्लाह की कसम, मैं जन्नत में तुमसे बेहतर कोई चीज़ नहीं समझती, या ये कि जन्नत में मुझे तुमसे ज़्यादा कोई चीज़ अजीज नहीं है। अल्लाह का शुक्र है जिसने तुम्हें मेरे लिए बनाया और मुझे तुम्हारे लिए बनाया। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले जन्नत और जहन्नम और हूर अलीन इस मामले के लिए और उनमें जो कुछ होता है वो आखिरत का मामला है। ये गैब के दायरे का एक ऐसा हिस्सा है जिसका हमें बहुत महदूद अदराक है। इस तरह के मामलात हमारी समझ से बाहर हैं और उनका इल्म अस्तदलाल और गौर व फिक्र से नहीं किया जा सकता, और हमें इन चीज़ों का हकीकतन कोई इल्म नहीं।
سوائے اس کے جو قرآن اور صحیح سنت ہمیں بتاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، اور جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو اس کی پیروی نہ کرو، یقیناً ان میں سے ہر ایک سے کان اور آنکھ اور دل کی باز برس ہوگی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جنت میں حسد نہیں ہوگا۔ یاد رکھو، جنت کی زندگی اس دنیا کی زندگی جیسی کچھ نہیں ہوگی۔ یہ ایک الگ دنیا ہے جس کا اس دنیا میں صرف ناموں کے علاوہ کوئی چیز مشترک نہیں۔ چیزوں کی حقیقتیں بالکل مختلف ہیں۔ خوشی اور احساسات جو ہم یہاں اس زندگی میں محسوس کرتے ہیں، ان کا تجربہ ایک مختلف اور بہت بہتر اور خالص طریقے سے کیا جائے گا۔ ہم کھائیں گے اور پئیں گے، لیکن گندگی نہیں ہوگی، ہمارے جسم سے فضلہ نہیں نکلے گا، اور نہ ہی ہم بوڑھے ہوں گے، اور نہ صرف ہمارے جسمانی جسم بلکہ ہماری نفسیات اور فطرت بھی مختلف ہوگی۔ سورہ الاعراف آیت نمبر 43 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم ان کے سینوں سے ہر قسم کی نفرت یا تکلیف کو نکال دیں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں داخل ہونے والا پہلا گروہ چاند کی طرح نظر آئے گا۔ جب وہ مکمل ہوگا، وہ اس میں نہ تھوکیں گے، نہ ناک پھونکیں گے، اور نہ ہی اس میں پخانہ کریں گے۔ ان کے برتن اور کنگھے سونے چاندی کے ہوں گے، ان کے بخور جلانے والی لکڑی کے ہوں گے، اور ان کا پسینہ مشک کا ہوگا۔ ان میں سے ہر ایک کی 2 بیویاں ہوں گی، جن کی پنڈلیوں کا گوتا ان کی خوبصورتی کی وجہ سے گوشت کے نیچے سے نظر آئے گا۔ ان میں کوئی اختلاف یا دشمنی نہیں ہوگی، اور ان کے دل ایک ہوں گے، اور وہ صبح و شام اللہ کی تسبیح کریں گے۔ اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ وہ ایک دوسرے سے حسد نہیں کریں گے، لہٰذا اگر مردوں کے پاس حور العین ہوں تب بھی ہم حسد نہیں کریں گے۔ جی ہاں، اس وقت یہ مشکل لگتا ہے، لیکن بغیر کسی اخراج کے کھانے پینے کا تصور کرنا بھی اتنا ہی مشکل ہے، حالانکہ یہ یقیناً سچ ہے۔ تو یقین رکھیں، محبت اور امن ہوگا، اور کوئی حسد نہیں ہوگا۔ مومن عورتیں حور العین سے بہتر ہوں گی۔ جنت میں مومن عورت کا حال حور العین سے بہتر ہوگا۔ وہ درجے میں بلند اور خوبصورت ہوگی۔ اس بارے میں متعدد احادیث اور روایتیں نقل ہوئی ہیں، لیکن ان میں سے کوئی بھی صحیح ثابت نہیں ہو سکتی۔ لیکن اگر اس دنیا کے لوگوں میں سے کوئی نیک عورت جنت میں داخل ہو جائے تو وہ اپنے اعمال صالحہ کے بدلے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی دینی وابستگی اور راست بازی کے اعزاز کے طور پر ایسا کرے گی۔ رہی وہ حوری جو جنت کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، تو اسے جنت میں صرف کسی اور کے لیے پیدا کیا گیا ہے، اور اسے مومن کے لیے اس کے اعمال صالحہ کا صلہ بنایا گیا ہے۔ جنت میں داخل ہونے والے میں اس کے اعمال صالحہ کے بدلے اور نیک عمل کرنے والے کے بدلے میں پیدا ہونے والے میں بہت فرق ہے۔ پہلی ایک ملکہ اور شہزادی ہے، اور بعد والی چاہے وہ کتنی ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، بلا شبہ ملکہ سے کم تر ہے، اور وہ اپنے مومن مالک کے حکم کی تابع ہے، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے انعام کے طور پر پیدا کیا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے انسانوں سے کیا وعدہ کیا ہے، اس کی فکر کرنے اور ان کے ساتھ مقابلہ کرنے کی بجائے ہمیں اس بات پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے کہ کس طرح اس کی خدمت کی جائے اور اس کی بہتر عبادت کی جائے۔ ہمیں اس کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ ہم اس کے اجر و ثواب کی امید رکھیں، تاکہ وہ اپنی رحمت سے ہمیں جنت میں داخل کرے۔ اگر آپ ان خواتین میں سے ہیں جو اللہ کی رضا حاصل کر کے اس دنیا سے رخصت ہوئیں، تو آپ کو خوشخبری ہے میری پیاری بہن، جب آپ جنت میں داخل ہوں گے تو ایسی لذتیں ہوں گی کہ نہ کسی آنکھ نے دیکھی ہوں گی، نہ کسی کان نے سنی ہوں گی، اور نہ کسی دماغ نے تصور کیا ہوگا۔ آپ کے پاس وہ سب کچھ ہوگا
جس کو آپ بہترین طریقوں سے چاہتے ہیں۔ آپ اس سے کہیں زیادہ خوبصورت ہوں گی جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتی، آپ کے تصور سے بھی بلند، اور آپ کے شوہر اور کنبہ کے ساتھ مطمئن، اور آپ پہلے سے زیادہ خوش رہیں گی۔ جو کچھ تم مانگو گے وہ مل جائے گا، اور جو کچھ تم چاہو گے وہ تمہیں ملے گا۔ آپ کو کبھی بھی پریشان کرنے والی کوئی چیز نہیں ملے گی، اور نہ آپ کو حسد کرنے والی کوئی چیز ملے گی، کیونکہ آپ سب سے زیادہ سخی رحم کرنے والی کی دیکھ بھال میں ہوں گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔